بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو عظمت فیبرکس. امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش باش ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کے لیے لے کے ہیں جی بہت ہی خوبصورت والیم مورجا زری 2024 کے والیم میں. نیک امبریڈڈ ہے, دوسرا والیم پرنٹ ہے, خوبصورت ہے. دونوں ڈفرینٹ والیم ہیں, دونوں آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے تاکہ آپ ڈیزائن فیبرک چیک کر سکیں. اور دوسرے کی بھی آپ کو کیٹلگ دکھا دیتے ہیں. بہت ہی خوبصورت آرٹیکل ہے, فیبرک کی ہر قسم کی گارنٹی ہے, ڈیزائننگ چیزیں بہت اچھی ہیں. یہ دیکھیں, تو فرسٹ آرٹیکل سے شروع کرتے ہیں. خوبصورت ڈیزائننگ ہے, اوپن کر کے دکھاتے ہیں. نیک امبرائڈڈ خوبصورت سیٹ پرنٹ پیچ, بیک سلیوز, پلین ٹروزر ہے یہ, اس کا پیچ امبرائڈڈ پیچ دیا گیا ہے ساتھ. یہ اس کا دوپٹہ آ گیا جی. زبردست. نیکسٹ آپ کو دکھاتے ہیں جی, یہ اس کی فرنٹ, نیک امبریڈڈ سیڈ پرنٹ پیچ, پرنٹ ٹروزر, اور یہ اس کا دوپٹہ, سلک کا دوپٹہ ہے اس کا. یہ دیکھیں ڈیزائننگ بہت ہی خوبصورت ہے. اس کی کلر اسکیم آپ کو دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت کلر اسکیم ہے اس کی. مورجا 3295 ہول سیل پرائز ہے یہ, اور 12 سوٹوں کی پیکنگ ہے. نیک امبریڈڈ ہے, سیڈ پرنٹ پیچ ہے, لیس پیچ دیا گیا ہے ایک سیپریٹ. یہ دیکھیں, اور سلک کا دوپٹہ ہے. خوبصورت 3295 ہول سیل پرائز ہے, 12 سوٹوں کے سیٹ ہے. اس کے بعد پرنٹ کا ایک والیم آپ کو دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں چھبیس پچانوے اس کی ہول سیل پرائز ہے. ٹروزر یہ آ گیا جی, اس کا دوپٹہ زبردست. یہ بیک سلیپس فینسی دوپٹہ ہے, ساتھ لگایا گیا ہے. 2695 ریٹ ہے, پرنٹ کلیکشن ہے, دوپٹہ فینسی ہے, خوبصورت ڈیزائننگ ہے, لیٹسٹ والیم ہے, گلجی برانڈ کے اوریجنل آرٹیکل. نیکسٹ آپ کو دکھاتے ہیں, کلر اسکیم بہت ہی خوبصورت. بیک سلیپس یہ اس کا دوپٹہ آ گیا, خوبصورت دوپٹے ہیں, خوبصورت ڈیزائننگ ہے. 2695 ریٹ ہے, دو والیم آپ کو دکھایا, ڈفرینٹ ریٹ ہے. یہ دیکھیں کلر اسکیم بہت ہی خوبصورت. یہ اس کی فرنٹ سائڈ زبردست, بیک سلیپس, اور یہ اس کا دوپٹہ. ان ناظرین دعاؤں میں یاد رکھیں گے, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.